I'm your social studies teacher, Miss Gulshan, from Real Scholar School, Campus 3. From today, we shall start our online classes. Let's begin. Today, we shall start Unit 7, The Mighty Mughals, Part 1. अच्छा स्टूडेंट्स, मुग़ल दरअसल एक ख़ानदान का टाइटल था, यानी ये तमाम मुसलमान बादशाह थे जिन्हें मुग़लिया शहनशाह कहा जाता था और ये मुग़ल कहलाते थे। आजकल तो कंट्रीज़ की टर्म्स यूज़ होती हैं, यानी मुख्तलिफ़ इलाके या प्रोविंसेस पे मुश्तमिल एक कंट्री होती है और उस कंट्री के एक कुछ रूल्स होते हैं। लेकिन इन अर्लियर टाइम्स ऐसा नहीं था। वहाँ तब एक सल्तनत होती थी जो कि मुख्तलिफ़ बड़े इलाकों पर मुश्तमिल होती थी, और दूसरा ये कि एक ही बादशाह यानी कि एक ही ख़ानदान जो होता था वो उस सल्तनत पर साल साल तक हुकूमत करता था। यानी कि एक बादशाह देन उसका वो फोत होता था तो उसका बेटा, देन आगे से उसका बेटा, यानी कि वो ख़ानदान ही हुकूमत करता था उन इलाकों पर। टिल एन अदर पावरफुल किंग वुड कम एंड डिफीटेड देम एंड टेक ओवर दिस एरिया। यानी कि कोई और बादशाह किसी और ख़ानदान का आए, कोई और पार्टी, कोई और बादशाह आए, वो जंग करे और जंग करने के बाद वो इलाका उनसे जीत ले या उनसे छीन ले। तो तब तक ये जो सारा टाइम पीरियड होता था एक ही ख़ानदान की हुकूमत होती थी। अच्छा, अब ये थोड़ा सा हो गया चैप्टर का इंट्रो, आपको थोड़ा सा अंदाज़ा हो गया। अब आइए चैप्टर की तरफ। अच्छा, okay students, there are some important points for you. Kindly write these points on your books. और मैं आपकी बुक्स ये चेक करूँगी कि आपकी बुक्स के ऊपर ये सब के सब पॉइंट्स जो यहाँ लिखे हैं आपकी बुक के ऊपर मुझे लिखे हुए नज़र आने चाहिए। मेक श्योर। चलें अब चैप्टर के अकॉर्डिंग सबसे पहले मुग़लिया सल्तनत का जो टाइम पीरियड था, बेसिकली जो मुग़लिया सल्तनत का एक टाइम पीरियड था वो था 1526 से लेकर 1857 तक का, यानी 322 ईयर्स तक मुग़लिया सल्तनत ने हुकूमत की। मुसलमानों ने हुकूमत की। कहाँ हुकूमत की? हिंदुस्तान पर। हिंदुस्तान का ये मतलब नहीं है कि इंडिया पर, बल्कि हिंदुस्तान कहते थे सब कॉन्टिनेंट को, बरे सग़ीर को, जहाँ पर मुसलमान, सिख, हिंदू, तमाम मतलब मज़ाहिब से, मुख्तलिफ़ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग रहते थे। हिंदुस्तान उस पूरी जगह का नाम था और वहाँ पर मुग़लिया हुकूमत ने, यानी कि मुसलमानों की हुकूमत कितने साल रही? 322 ईयर्स तक रही। मुग़लिया हुकूमत का जो टाइम पीरियड था वो था 1526 से लेकर 1857 तक। इस दौरान मुख्तलिफ़ बादशाह आते रहे और जाते रहे। इस टाइम पीरियड के दौरान बहुत तरक्की की मुसलमानों ने, बहुत ज़्यादा न्यू चीज़ें भी ईजाद की और बहुत कुछ किया। तो ये एक मतलब गोल्डन टाइम पीरियड रहा। लेकिन जब आहिस्ता आहिस्ता ये आगे मूव ऑन करता गया तो बादशाह अपने रास्तों से भटक गए, ऐसे ही कह सकते हैं, क्योंकि मुसलमानों ने तरक्की करना छोड़ दी। वो सिर्फ आराम व सुकून की ज़िंदगी में पड़ गए। देन क्या हुआ कि ब्रिटिशर्स आ गए और उन्होंने हिंदुस्तान पर या सब कॉन्टिनेंट पर, बरे ज़ख़ीर पर कब्ज़ा कर लिया। अच्छा, अब जब हुकूमत 300 साल तक तकरीबन रही तो वो बहुत ज़्यादा बादशाह आते भी रहे और जाते भी रहे। लेकिन इनमें से ये जो सारा टाइम पीरियड था ना, उनमें से बहुत ज़्यादा बादशाह आए भी और गए भी। बट द फर्स्ट सिक्स वर द मोस्ट डायनामिक एंड इफेक्टिव रूलर्स। जो पहले छः थे ना, जो उन्होंने ही इस तमाम इलाके की बुनियाद डाली। उन्होंने ही इसको सबसे ज़्यादा तरक्कियाँ दी और सबसे ज़्यादा बेस्ट जो उन्होंने रखा इस पूरे हिंदुस्तान को, सब कॉन्टिनेंट को, वो इन्हीं 6 रूलर्स ने रखा था। अभी लेकिन आपने इस सबक में सिर्फ अभी फर्स्ट 3 पढ़ने हैं, लेकिन मैंने आपको यहाँ पर 6 के नेम मेंशन किए हैं, एटलीस्ट आपको पता होने चाहिए।
Names of first 6 most dynamic and effective rulers are Babur. Number second is Humayun. Number third is Akbar. Number fourth is Jahangir, Shah Jahan, and last one is Aurangzeb. तो ये आपके फर्स्ट 6 मोस्ट इफेक्टिव और मोस्ट डायनामिक रूलर्स हैं जिन्होंने सबसे ज़्यादा कामयाबी के साथ इस इलाके पर हुकूमत की थी। चलें अब आपके चैप्टर में जो फर्स्ट 3 हैं उनके बारे में पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आता है बाबर। ये बाबर का आपको जो बादशाह बाबर हैं ये सबसे पहली बात तो है कि ये फाउंडर ऑफ मुग़ल एम्पायर हैं, यानी कि इन्होंने मुग़ल सल्तनत की बुनियाद रखी थी। इनसे पहले कौन से वहाँ पे एक तो मंगोलों की हुकूमत थी और सेकंड हुकूमत थी लोदी ख़ानदान की। तो इन दोनों की हुकूमत चल रही थी, लेकिन फिर बादशाह बाबर ने यहाँ पर आके मुग़ल एम्पायर की बुनियाद रखी और इन्होंने यहाँ पर मुग़लिया सल्तनत बनाई, मुसलमानों की सल्तनत बनाई, उन दोनों को शिकस्त देकर। ओरिजिनल नेम जो था बादशाह बाबर का ओरिजिनल नेम था ज़हीरुद्दीन मोहम्मद। ज़हीरुद्दीन मोहम्मद दरअसल इनका ओरिजिनल नेम है और बाबर इनको टाइटल दिया गया था। और वो पैदा कब हुए? 15 फरवरी 1483 में पैदा हुए और डायड 4 कब हुए? 1530 में। ठीक है, क्लियर। अब ये आपने 3 ही पॉइंट्स हैं, सो काइंडली आपकी बुक्स पर काफ़ी जगह है, आप अपनी बुक्स के ऊपर ही ये तीनों पॉइंट नोट डाउन कर लीजिए, ये आपके लिए ही हेल्पफुल है। थैंक यू। कम टू द बुक। ओके, यहाँ पर भी आपको यही बताया जा रहा है उज़्बेकिस्तान के शहर फरगाना में बाबर पैदा हुए, बादशाह बाबर। सबसे पहले ये बहुत मतलब यंग प्रिंस थे, बहुत ही ज़्यादा में जुनून था कि अपने इलाका अपनी सल्तनत को फ़तह करने का, और सबसे ज़्यादा ये समरकंद पर सबसे पहले हुकूमत करना चाहते थे, इलाका समरकंद का इलाका फ़तह करना चाहते थे, लेकिन ये पॉसिबल ना हो सका, वो हार गए। देन उन्होंने क्या किया, सबसे पहले काबुल पर और फिर कंधारा पर जो कि अफ़गानिस्तान में था और लोधी हुकूमत के ज़ेर असर था, इन दोनों इलाकों पर कब्ज़ा किया और दौलत ख़ान लोधी को जो सुल्तान, और ये जो सुल्तान इब्राहिम लोधी हैं इनको मतलब इन्होंने लोधी ख़ानदान को शिकस्त दी। अब बाबर की जो असल जस्तजू थी उसके बारे में आप पढ़ेंगे, यानी कि इन्होंने बहुत ज़्यादा बार मतलब कोशिश की और ये हार गए। पानीपत की जंग हुई लोधी ख़ानदान के साथ, इनकी पानीपत एक जगह का नाम था। पानीपत के मैदान में लोधी ख़ानदान के साथ इनकी काफ़ी जंगें हुई और हर मर्तबा चूँकि ये कमज़ोर थे, वो ज़्यादा ताकतवर थे, तो ये हार जाते थे। देन इन्होंने भागकर ईरान में पनाह ली। ईरान ने इनकी मदद की, इनको 12,000 सोल्जर्स प्रोवाइड किए, साथ में इनकी ताकत को बढ़ाया और न्यू टेक्निक्स के थ्रू इन्होंने दोबारा से लोधी ख़ानदान पर हमला किया। लोधी ख़ानदान के पास कितने सिपाही थे? 1,00,000। 1,00,000 सिपाहियों के साथ लोधी आर्मी आई, जबकि इनके पास सिर्फ़ और सिर्फ 12,000 सिपाही थे। इन्होंने अपनी फ़ौज का हौसला बढ़ाया और इन एट द एंड ये इन्होंने इलाका अपना विन किया और ये जीत गए। अब इनके जीतने की सबसे बड़ी और मेजर जो वजूहात थी वो ये बयान की गई हैं। बाबर की आर्मी में क्या था? एक्सपीरियंस्ड और क्लेवर लोग थे, बहुत ज़्यादा, बेशक कम थे लेकिन एक्सपीरियंस्ड भी थे और क्लेवर भी थे, जबकि इब्राहिम लोदी की आर्मी में बहुत ज़्यादा ओल्ड फैशन लोग थे। इसी तरह इन्होंने तोपों का इस्तेमाल किया, कैनॉन्स कहते हैं तोपों को, इन्होंने तोपों का इस्तेमाल किया जो कि फ़र्स्ट टाइम इस्तेमाल की गई थी उस ज़माने में, जबकि इनके पास कोई ऐसा वेपन नहीं था। इन्होंने हॉर्सेस इस्तेमाल किए, इन्होंने एलिफेंट्स इस्तेमाल किए। इसके आगे तो फिर क्लियरली डिफाइन है कि हॉर्सेस सबसे ज़्यादा तेज़ जानवर होता है, एट्रैक्टिव हो, तो ये बहुत ज़्यादा अटैक कर सकता है। ठीक है, तो जो इसके बरक्स अगर एलिफेंट्स को देखा जाए तो वो बहुत ज़्यादा बिल्कुल भी तेज़ नहीं होते, बोझल होते हैं, बहुत ज़्यादा
کمبرسم اور بہت زیادہ سلو جو ہے وہ اینیمل ہے، اس لیے وہ تو بالکل مقابلہ نہیں کر سکتے، اٹیک بھی نہیں کر سکتے۔ اسی طریقے سے ہارسز کسی بھی سائڈ سے اٹیک کر سکتے ہیں ایزیلی، لیکن ایلیفنٹس کو تو اچھا خاصا رکاوٹ ہے اس کام میں۔ وجہ کیا ہے؟ ان کو تو موڑتے ہوئے بھی وہ اچھے خاصے بڑے ہیں، تو ان کو چلانا، ان کو ہینڈل کرنا کافی مشکل تھا۔ اس کے علاوہ جو ہارسز تھے نا، وہ جنگ کی آواز سننے کے عادی ہیں، جبکہ ایلیفنٹس امن امان میں رہنے والا جانور ہے۔ وہ زیادہ جنگی آواز اور تلواروں کی آوازوں کو برداشت نہیں کر سکتا تھا، اس لیے اس نے اپنے ہی سپاہیوں کو روندنا شروع کر دیا، جس سے بھگدڑ مچ گئی۔ اچھا، اب نیکسٹ ہے بابر نے اور کون کون سی بیٹلز لڑی؟ ابھی تو پانی پت کی جنگ بابر نے جیت لی۔ پانی پت کی جنگ جیتنے کے بعد بابر کو دو سب سے بڑی جنگوں کا سامنا کرنا پڑا۔ ایک تو ہندو راجا رانا سنگا آف میواڑ، انہوں نے سب سے پہلے اس کے ساتھ جنگ لڑی۔ دین محمد لودھی جو کہ ابراہیم لودھی کے بھائی تھے، ان کے ساتھ جنگ لڑی۔ پھر اس کے بعد جنرل کس طرح کے تھے؟ بہت زیادہ لوئل تھے اپنے کام کے ساتھ، اپنے بہت زیادہ بہادر بھی تھے، تبھی ان کو بابر کا لقب دیا گیا تھا۔ ایز اے امپیریئر، ایک وہ شہنشاہ کے طور پر کس طرح سے تھے؟ ایک بہت زیادہ انٹیلیجنٹ، بہت زیادہ کیا کہتے ہیں اس کو، اپنے رولس میں اسٹرکٹ تھے، اور بہت زیادہ ریلیجیس بھی تھے، بہت زیادہ اچھے خاصے جو ہے نا وہ ریلیجیس پرسن تھے، اور کافی اچھا رول انہوں نے کیا، جتنا بھی تھوڑا سا ہی ان کو ٹائم پیریڈ ملا۔ پھر بابر اینڈ ہز انٹرسٹ، اب ان کا انٹرسٹ کس کس چیز میں تھا؟ زیادہ تر ان کا گارڈنس میں یعنی کہ اور گرینری میں انٹرسٹ تھا، اور وہ بہت اچھے پوئٹ بھی تھے۔ بابر ہز ڈیتھ، اب بابر کی ڈیتھ کیسے ہوئی؟ بابر کی ڈیتھ 1530، جیسا کہ پہلے لکھوا چکی ہوں، 1530 میں آگرہ میں بابر کی ڈیتھ ہوتی ہے، اور کس طرح سے؟ بیماری کی وجہ سے ڈیتھ ہو گئی، اور اس وجہ سے انہوں نے بہت زیادہ کوئی ریفارمز بھی نہیں کر سکے، بہت زیادہ کوئی تبدیلیاں بھی نہیں لے کر آ سکے۔ اب آپ آئیں سب سے پہلے اپنے کوسچن نمبر 1 پر، اوپن یور ایکسرسائز۔ اوکے، تو آپ کا کوسچن نمبر 1 ہے What were the reasons for Babur's army winning the first battle of پانی پت؟ تو پانی پت کی جنگ انہوں نے کیسے جیتی؟ تو یہ آپ نے جو وہ سارے پوائنٹس وہاں لکھے تھے انہی کو تھوڑا سا مرچ کر کے اور شارٹ کر کے بتا دینا ہے کہ سولجرز بہت زیادہ ایکسپیرینس تھے اور کلیور تھے، انہوں نے کینونس کا یوز کیا اور ہارسز پہ روٹ کیا، یعنی ہارسز چلائے، انہوں نے مطلب ہارسز پہ بیٹھے اور اس پہ انہوں نے جنگ کی۔ اس کے علاوہ ہارسز بہت زیادہ تیز رو جانور ہوتا ہے، بہت زیادہ سوئفٹ تھا، اس کے علاوہ جی وہ بہت ہر طرح سے اٹیک کر سکتا تھا نا اینیمیز پر۔ تو اس کے علاوہ مطلب آپ نے اسی چیز کو تھوڑا سا ڈیفائن کر کے تو ایک ہی پیراگراف کی فارم میں لکھ دینا ہے۔ اوکے کلاس، کلیئر کوسچن نمبر 1؟ چلیں اب ہم اپنے نیکسٹ ہائڈنگ کی طرف موو آن کرتے ہیں۔ ہمایوں دا سیکنڈ مغل امپیریئر، ان کے بارے میں آپ کو یہ انفارمیشن دی جا رہی ہے۔ ہی واز برن آن ڈسمبر 1530، 1530 میں برن ہوئے یعنی کہ پیدا ہوئے، اور 1556 میں دہلی میں انہوں نے وفات پائی۔ ہمایوں بہت زیادہ ان ایکسپیرینس رولر تھے، چونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ بابر کو زیادہ موقع نہیں ملا تھا حکومت کرنے کا، وہ بیماری کی وجہ سے جلد ہی فوت ہو گئے تھے۔ تو جب ہمایوں کو انہوں نے اپنا تخت سنبھالا، ان کو جس وقت تاج ملا، جس وقت وہ بادشاہ بنے ہمایوں، تو کیا ہوا؟ ان کی ایج تھی 22 ایئرس اولڈ۔ جب انہوں نے تھرون اسینڈ کیا، یعنی کہ وہ جس وقت تھرون ان پہ بیٹھے، تخت پہ بیٹھے، تو اس وقت ان کی عمر تھی 22 ایئرس اولڈ، اور یہ بہت زیادہ ینگ عمر تھی، اس لیے وہ اچھے خاصے ان ایکسپیرینس تھے، اور ان کے ان ایکسپیرینسڈ ہونے کی وجہ سے بہت زیادہ جو دشمن تھے، جو کہ بابر کی وجہ سے ڈر گئے تھے اور چپ ہو گئے تھے، وہ ویٹ کر رہے تھے کہ جب بابر فوت ہو تو پھر وہ حملہ کریں، دوبارہ سے اٹیک کریں اور اپنی سلطنت کو واپس لیں۔ تو کلاس دیکھیں، آپ کو یہ اس پیراگراف میں یہ کلیئرلی بتایا گیا ہے
کہ وہ بہت زیادہ جو بادشاہ یا جو جس کو بابر نے ڈیفیٹ کیا تھا، بابر نے ہرا دیا تھا، وہ لوگ کافی زیادہ اویٹڈ تھے کہ کسی طرح ہم اپنا بدلہ لیں، اپنے شہروں کو واپس لیں۔ تو کیا ہوا، انہوں نے جس وقت دیکھا کہ بابر تو فوت ہو چکا ہے اور اس کا ان ایکسپیرینسڈ ینگ بیٹا 22 ایئرس اولڈ جسٹ تخت پر بیٹھا ہے، تو انہوں نے اس کا بھرپور فائدہ اٹھایا اور ہر طرف سے حملے شروع کر دیے۔ اور شیر شاہ سوری نے کیا کیا، انہوں نے آ کے افغانستان پر حملہ کیا، اور جس کے نتیجے میں چونکہ یہ ان ایکسپیرینس تھا ہمایوں، تو اس کے نتیجے میں ہمایوں نے جنگ ہار دی۔ اور جنگ ہارنے کے بعد اس کو کافی زیادہ اس پہ مظالم کیے گئے، اور جو ہمایوں تھا، بادشاہ ہمایوں، اس کو جلا وطن کر دیا گیا۔ تو پھر کافی زندگی انہوں نے جلا وطنی میں گزاری۔ اب دوبارہ سے انہوں نے اپنا ریجن کیسے حاصل کیا؟ جب ان کو ایگزائل کر دیا گیا، یعنی کہ جلا وطن کر دیا گیا، اپنے ہی وطن سے نکال دیا، کس نے نکالا؟ شیرشاہ سوری نے۔ تو شیرشاہ سوری کافی انٹیلیجنس کے ساتھ، کافی احتیاط کے ساتھ، محتاط انداز میں جو ہے رولنگ کر رہا تھا، اس علاقے کو چلا رہا تھا۔ تو ہوا کیا کہ انفارچونیٹلی جو بادشاہ شیرشاہ سوری تھا وہ جلد فوت ہو گیا، اور اس کے پیچھے اتنی کوئی اسٹرانگ گورننس نہیں تھی جو کہ اس علاقے کو سنبھال سکتی۔ تو ہمایوں تو پہلے ہی سے اپنے ایک جنرل کے ساتھ، یا جس کا نام بہرام خان تھا، مسلسل ہندوستان پر نظر رکھے ہوئے تھا کہ کس طرح سے وہ اپنا تخت اور اپنی جگہ واپس لے جو اس کے باپ نے بہت مشکل سے جیتی تھی۔ تو ہمایوں نے کیا کیا، جب دیکھا کہ بہت زیادہ جو سلطنت ہے وہ بہت زیادہ حصوں میں، ٹکڑوں میں بٹتی جا رہی ہے، تو اس نے کیا کیا، اس نے فوراً حملہ کر کے تو اپنا علاقہ واپس حاصل کر لیا۔ تو پھر یہ اس کا سیکنڈ ریجن کہلایا، کس کا؟ ہمایوں کا۔ تو ہمایوں نے خود پھر اپنی امپائر کو دوبارہ حاصل کیا، اور کتنے ایئرز بعد؟ 15 ایئرز بعد وہ دوبارہ سے امپیریل بن گیا۔ لیکن بہت زیادہ دکھ سے، سیڈلی بات کی یہ بتایا جاتا ہے کہ اونلی 7 منتھس، صرف 7 منتھ کے لیے اس نے یہ حاصل کیا، اور وہ 1556 میں فوت ہو گیا۔ اب وہ رولر کیسا تھا؟ وہ بہت زیادہ انٹیلیجنٹ تھا، بہت زیادہ کیپیبل تھا، حالانکہ وہ بہت ان ایکسپیرینس تھا، لیکن وہ بہت انٹیلیجنٹ بھی تھا اور کیپیبل بھی تھا، بہت زیادہ لائل تھا اپنے کام کے ساتھ۔ اور وہ بہت اس کے اپنی انٹیلیجنس سے بہت سے راجاؤں، مہاراجاؤں، اور اس کے علاوہ جو ہندو راجا تھے ان کو بھی، اور جو کہ مسلمان یا سکھ جو بھی تھے نا، ان سب جنرلز کو اس نے اپنی انٹیلیجنس کی بنا پر ہی اپنا قائل کیا تھا۔ اور بہت زیادہ اس نے لیکن ایک اور پرابلم بھی تھی ہمایوں کے لیے، کہ اس کا اپنا جو بردر تھا وہ اس کی طرف سے بھی اس کو پرابلمس تھی کافی زیادہ، لیکن سٹل اس نے اپنے علاقہ جنگ لڑ کے اور محنت کر کے واپس لیا۔ دیٹس اٹ۔ چلیں اب کوشچن نمبر 2 دیکھیں۔ کوشچن نمبر 2 ہے، In your opinion, what were the reasons for Humayun's یعنی کہ ہمایوں کے کیا کیا ریزنز تھے retreated to Persia؟ اب اس کے پیچھے ریزنز کیا کیا تھے؟ تو مین ریزنس یہی تھے جو اس پیراگراف میں بتائے گئے ہیں، جس کو آپ نے ان شارٹ لکھنا ہے۔ کہ سب سے پہلے تو ہمایوں نے جیسے ہی تھرون اسینٹڈ کیا، یعنی کہ جیسے ہی وہ تھرون پر بیٹھا، تو کیا ہوا، وہ بہت زیادہ انسٹیبل امپائر تھی، یعنی کہ بہت زیادہ انسٹیبل سلطنت تھی، کوئی اتنی اسٹیبل نہیں ہوئی تھی چونکہ بہت نیو تھی۔ تو جو بہت زیادہ راجا مہاراجا جو کہ بابر کے ہاتھوں شکست کھائے ہوئے تھے، انہوں نے کیا کیا، دوبارہ سے اپنا تخت حاصل کرنے کے لیے کوشش شروع کر دی، اور انہوں نے دوبارہ سے جلدی سے جیسے ہی انہوں نے حملے کیے، شیرشاہ سوری نے حملے کیے، اور شیرشاہ سوری بہت زیادہ چلاک اور بہت زیادہ انٹیلیجنٹ آدمی تھے، تو جیسے انہوں نے حملے کیے تو کیا ہوا، ہمایوں نے اپنا تخت کھو دیا، اور ہمایوں بہت زیادہ جو ہے ایگزاسٹڈ ہوا، بہت زیادہ غصہ بھی آیا، اور وہ بہت زیادہ جو ہے تھا کہ وہ اپنا تھرون، اپنا تخت جو کہ اس کے باپ کی امانت تھی، وہ واپس لے دشمنوں سے۔
تو اس لیے وہ دوبارہ سے پرشیا کی طرف لوٹ گیا، یعنی کہ اس نے دوبارہ سے ایران کی طرف لوٹ گیا جہاں اس کا پہلے باپ گیا تھا اور اس کو مدد ملی تھی۔ دوبارہ سے وہ پرشین کنٹریز کی طرف گیا اور وہاں سے اس نے ہیلپ لی تاکہ وہ اپنا کچھ مقام بنا سکے اور دوبارہ سے آ کے اپنی گدی کو حاصل کر سکے، اپنا تخت حاصل کر سکے۔ دیٹس اٹ، ہوپ سو آپ کو آج کا لیکچر پورا سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر کوئی پوائنٹ رہ گیا ہے تو کائنڈلی آپ مجھ سے کہہ سکتے ہیں، میں آپ کو کلیئر کر دوں گی۔ اور ہم لوگ ابھی یہ اپنا نیکسٹ کنٹینیو کریں گے نیکسٹ لیکچر میں اکبر۔ تو بادشاہ اکبر کے بارے میں ان ڈیٹیل ہم نیکسٹ لیکچر میں پڑھیں گے انشاءاللہ۔ اوکے کلاس، اللہ حافظ۔